अस्सलाम वालेकुम अलवीना अली एस्ट्रोलॉजी चैनल में खुश आमदीद। आज 8 नवंबर 2024 का दिन आपके लिए कैसा होगा, इस बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें। और व्यूअर्स कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपका दिन कैसा गुजर रहा है। वीडियो की ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप पहले ही बेल आइकन को प्रेस कर चुके हैं तो आपका बहुत शुक्रिया। हम इस चैनल पर डेली और वीकली हॉरोस्कोप अपलोड करते हैं, आप उनसे भी गाइडेंस ले सकते हैं। तो चलते हैं हमारे पहले स्टार की तरफ, जो कि है बुर्ज हमल यानी एरीज। आज का दिन एरीज आपके लिए खासा मुतहरिक और दिलचस्प होगा। 8 नवंबर को एरीज के सितारों की पोजीशन और प्लैनेट्स की मूवमेंट आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पर गहरा असर डालेगी। और मार्स जो कि आपका रूलिंग प्लैनेट है, स्कॉर्पियो में मौजूद है और इसकी पोजीशन आपको मज़ीद ताकत और एनर्जी फराहम कर रही है। इसकी वजह से आपकी फ़ैसला साजी की सलाहियत बेहतर हो सकती है। और जुपिटर और सैटर्न की रेट्रोग्रेडेशन कुछ रुकावटें पैदा कर सकती हैं, ख़ास तौर पर पेशा वराना मामलात में, लेकिन आपकी अकल और क़ुव्वत इरादी इन्हें शिकस्त दे सकती है। आज का दिन आपको अपने फ्यूचर प्लान्स पर गौर करने और अहम फ़ैसले करने का मौका फ़राहम करेगा। और मार्स की ताकतवर पोजीशन की बदौलत आपको बड़ी कामयाबियां हासिल करने का मौका मिलेगा। नया बिजनेस शुरू करने या किसी प्रोफेशनल कोर्स में दाखिला लेने के लिए अच्छा दिन है। और हेल्थ के मामले में एरीज़ वालों को आज अपनी खुराक और नींद का खास ख्याल रखना चाहिए। मार्स की तवानाई आपको भरपूर हरकत में रखेगी, लेकिन ज़हनी सुकून में कमी भी हो सकती है। मेडिटेशन और गहरे सांस की मशकें आपको सुकून फराहम कर सकती हैं। एजुकेशन के मैदान में कामयाबी हासिल होने का इम्कान है। मुश्तरी की पोजीशन मुस्बत है, जो कि तालीमी सफ़र में आपकी तरक्की की अलामत है। अगर आप किसी ख़ास इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं तो आज का दिन मेहनत करने का बेहतरीन मौका है। और बिज़नेस की दुनिया में आज आपको नए मौके मिल सकते हैं। मुश्तरी की पोजीशन माली इस्तेहकाम की तरफ इशारा कर रही है, लेकिन सैटर्न की रेट्रोग्रेडेशन कुछ मुश्किलात पैदा कर सकती है। पार्टनरशिप बिजनेस में एतमाद से काम लें, लेकिन बड़ी डील्स को अगले हफ्ते तक मुलतवी करना बेहतर है। पेशा वराना ज़िंदगी में एरीज वालों के लिए आज का दिन मिले जुले असरात लाएगा। और जहल की रेट्रोग्रेडेशन की वजह से काम की रफ्तार कम रह सकती है, लेकिन आपकी कायदाना सलाहियतें आपको सबकत दिलाएंगी। माली तौर पर आज का दिन बेहतर है। छोटे कारोबारी लेन देन या ट्रांसैक्शंस या छोटी सरमायाकारी फ़ायदेमंद हो सकती है। गैर ज़रूरी अखराजात से बचें और बजट का ख़ास ख्याल रखें। आज का दिन शादीशुदा ज़िंदगी में अफ़ाम व तफ़हीम बढ़ाने का है। मार्स की तवानाई आपको मोहब्बत में जोश पैदा करेगी, लेकिन सैटर्न की पोजीशन आपकी छोटी बातों पर बहसों मुबाहिसे से बचने की ताकीद करती है। अनमैरिड लोगों के लिए आज का दिन रोमानवी ज़िंदगी में दिलचस्पी और नए मौक़े की अलामत है। अगर आप किसी नए रिश्ते की तलाश में हैं तो आज किसी ख़ास शख्स से मुलाकात हो सकती है। आज के दिन की बेहतरी के लिए आप सूरत यासीन की तिलावत करें और मरीख़ की ताकत बढ़ाने के लिए सुर्ख रंग का लिबास पहनें। इसके अलावा मंगल के दिन ख़ास सदका देने से भी फ़ायदा होगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें और मज़ीद अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाएं। नेक्स्ट बुर्ज है बुर्ज सौर यानी टॉरस। आज वीनस जो कि आपका रूलिंग प्लैनेट है, वर्गों में मौजूद है और आपके रिश्तों और जज्बाती ज़िंदगी पर असरअंदाज हो रहा है। इसकी पोजीशन आपको मोहब्बत और खूबसूरती की तरफ माइल कर सकती है। मरकरी की हरकत आपकी कम्युनिकेशन को बेहतर बनाएगी, लेकिन मार्स की मौजूदगी किसी छोटे झगड़े या गलतफहमी का सबब बन सकती है। आज आपको अपने मुस्तकबिल के अहम फैसले करने का मौका मिलेगा। वीनस की पोजीशन आपको क्रिएटिव प्रोजेक्ट्स में कामयाबी दे सकती है। और अगर आप अपनी फील्ड में कुछ नया शुरू करने की सोच रहे हैं तो आज बेहतरीन दिन है। हेल्थ के मामले में आपको अपनी ग़िज़ा और जिस्मानी वर्जिश पर तवज्जो देनी चाहिए। वीनस की पोजीशन आपको आराम की ज़रूरत का एहसास दिलाएगी। पानी की ज़्यादा मिकदार और सब्ज़ियाँ खाएं ताकि जिस्म तरोताज़ा रहे। आज के दिन स्टूडेंट्स के लिए मरकरी की मौजूदगी मुस्बत साबित हो सकती है, ख़ासतौर पर वो अफराद जो आर्ट्स या लैंग्वेजेस की तालीम हासिल कर रहे हैं। आपकी तवज्जो बेहतर होगी और आपको पढ़ाई में आसानी महसूस होगी। कारोबारी असरात के लिए आज का दिन मिला जुला होगा। वीनस की हरकत नए प्रोजेक्ट्स या सरमायाकारी की निशानदेही करती है, लेकिन सैटर्न की रेट्रोग्रेडेशन छोटे मसाइल का सबब बन सकती है। एहतियात से फैसला करें और कोई भी बड़ा कदम उठाने से पहले मशवरा ले लें। पेशा वराना ज़िंदगी में बुर्ज सौर यानी टॉरस वालों को आज मेहनत का फल मिल सकता है। आपकी काबिलियत और सब्र आपको आगे बढ़ाएंगे। वीनस की मौजूदगी आपके ताल्लुकात को बेहतर बनाएगी और आपको आला हुकाम यानी सुपीरियर से तारीफ़ मिल सकती है। आज माली तौर पर स्टेबल रहने का दिन है। अगर आप किसी कर्ज, लोन या बहुत बड़ी ख़रीदारी का सोच रहे हैं तो चंद दिन इंतज़ार करें। वीनस
آپ کی مالی حالت میں چھوٹا سا اضافہ لانے کی طرف اشارہ کرتا ہے، لیکن غیر ضروری اخراجات سے پرہیز کریں۔ شادی شدہ افراد کے لیے آج کا دن خوشگوار گزر سکتا ہے۔ وینس کی پوزیشن آپ کے پارٹنر کے ساتھ محبت بھرے لمحات کا باعث بن سکتی ہے، لیکن مارس کی موجودگی کسی چھوٹی بحث کا سبب بن سکتی ہے، اس لیے بات چیت میں احتیاط دیں۔ ان میرڈ لوگوں کے لیے آج وینس کی توانائی نئے تعلقات کا اشارہ دے رہی ہے۔ اگر آپ کسی سے ملنے کا سوچ رہے ہیں تو آج کے دن مناسب ہے۔ دوستوں کے ساتھ وقت گزارنا آپ کی توانائی کو بڑھا دے گا۔ آج کے دن کی بہتری کے لیے سورۃ الکوثر کی تلاوت کریں اور سبز رنگ کا لباس پہنیں۔ اس کے علاوہ جمعہ کے دن کسی مستحق کو میٹھا کھلانے سے بھی آپ کے ستارے مثبت رہیں گے۔ ٹورس، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں اور مزید اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ نیکسٹ برج ہے برج جوزا یعنی جیمنائی۔ آج مرکری جو کہ جیمنائی آپ کا رولنگ پلانٹ ہے، اسکارپیو میں موجود ہے۔ اس کی وجہ سے آپ کی کمیونیکیشن اور فیصلہ سازی کی صلاحیت بہتر ہوگی۔ سیٹرن کی ریٹروگریڈیشن ماضی کے حالات اور تجربات کو یاد دلائے گی، لیکن اس کا مقصد آپ کو آگے بڑھنے کی ترغیب دینا ہے۔ جوپیٹر کی پوزیشن بھی آپ کی خوش قسمتی میں اضافے کا سبب بن سکتی ہے۔ آج کا دن آپ کو اپنی پلاننگ میں کچھ تبدیلیاں کرنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ مرکری کی مثبت پوزیشن آپ کو اپنے منصوبوں میں جدت اور نئے آئیڈیاز لانے میں مدد دے گی۔ اگر آپ کسی پروفیشنل یا ذاتی پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں تو آج کی حکمت عملی میں کامیابی ہو سکتی ہے۔ ہیلتھ کے معاملے میں آج آپ کو ذہنی دباؤ سے بچنا چاہیے۔ مرکری کی وجہ سے آپ کی توانائی میں کچھ کمی ہو سکتی ہے، لیکن ڈیلی ایکسرسائز اور پانی کی مناسب مقدار پینے سے آپ تر و تازہ محسوس کریں گے۔ ایجوکیشن کے حوالے سے اسٹوڈنٹس کے لیے مرکری کی پوزیشن مددگار ثابت ہو سکتی ہے، خاص طور پر اگر آپ چیلنجنگ سبجیکٹس سے پڑھ رہے ہیں تو آج آپ کو بہتر توجہ ملے گی، ریسرچ اور مطالعہ میں کامیابی مل سکتی ہے۔ کاروبار کے لحاظ سے آج کا دن درمیانہ ثابت ہو سکتا ہے۔ نئے پروجیکٹس پر ضرور غور کریں، لیکن بڑی انویسٹمنٹ سے فی الحال پرہیز کریں۔ مرکری کی حرکت نئے کلائنٹ سے بات چیت کو بہتر بنا سکتی ہے۔ کیریئر کے معاملات میں آج آپ کو اپنے پروجیکٹس پر مزید محنت کرنی ہوگی۔ مشتری کی مدد سے آپ کی کوششیں رنگ لا سکتی ہیں، لیکن سیٹرن کی ریٹروگریڈیشن کی وجہ سے کچھ رکاوٹیں آ سکتی ہیں۔ پرسکون رہیں اور کام پر توجہ مرکوز رکھیں۔ مالی طور پر آج آپ کو اسٹیبل حالات کا سامنا ہوگا۔ چھوٹی سرمایہ کاری فائدہ مند ہو سکتی ہے، لیکن بڑے خرچے کرنے سے پہلے سوچیں۔ مرکری کی پوزیشن چھوٹے کاروباری معاملات میں بہتری کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ شادی شدہ لوگوں کو آج اپنے ساتھی کے ساتھ محبت بھرا وقت گزاریں گے اور مشترکہ فیصلے کرنے کا اچھا وقت ہے، لیکن ذہن کی وجہ سے چھوٹی موٹی بحث ہو سکتی ہے، جس سے بچنے کی کوشش کریں۔ غیر شادی شدہ افراد کے لیے آج کا دن رومانوی مواقع کا اشارہ دے رہا ہے، لیکن اگر آپ کسی سے ملنے کی خواہش رکھتے ہیں تو آج پہلا قدم بڑھانے میں ہچکچاہٹ نہ کریں۔ نئے رشتوں کی ابتدا کے لیے دن مثبت ہے۔ آج کے دن کی بہتری کے لیے سورہ یاسین کی تلاوت کریں اور نیلا رنگ پہنیں جو مرکری سے وابستہ ہے۔ اس کے علاوہ کسی قریبی رشتہ دار کو صدقہ دیں تاکہ ستاروں کی مثبت انرجی آپ کے اندر آئے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں اور مزید اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں۔ نیکسٹ برج ہے برج سرطان یعنی کینسر۔ کینسر آج چاند جو کہ آپ کا رولنگ پلانٹ ہے کوس یعنی سیجیٹیریس میں موجود ہے، جو آپ کی جذباتی کیفیت کو بڑھاوا دے رہا ہے۔ اس کی پوزیشن آپ کو پازیٹیو انرجی فراہم کرے گی، جبکہ سیٹرن کی ریٹروگریڈیشن کچھ ماضی کے حالات اور رکاوٹیں لا سکتی ہے، لیکن چاند کی طاقت آپ کو ان مسائل سے نمٹنے کی ترغیب دے گی۔ آج آپ اپنے مستقبل کے منصوبوں پر غور کریں گے۔ چاند کی پوزیشن کی وجہ سے آپ کو نئے اپرچونٹیز مل سکتے ہیں۔ آج کا دن نئے آئیڈیاز اور کریٹیو پروجیکٹس پر کام کرنے کے لیے بہترین ہے۔ ہیلتھ کے معاملے میں آج آپ کو اپنی جذباتی اور جسمانی صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ چاند کی موجودگی سے آپ کی انرجی میں اتار چڑھاؤ ہو سکتا ہے، اس لیے متوازن خوراک اور ہلکی ایکسرسائز کریں۔ پانی کی مناسب مقدار پینے سے بھی فائدہ ہوگا۔ ایجوکیشن کے میدان میں آج اسٹوڈنٹس کو توجہ کی کمی کا سامنا ہو سکتا ہے، لیکن چاند کی مدد سے آپ مشکل مضامین میں بھی محنت کر کے کامیاب ہو سکتے ہیں۔ آج کے دن گروپ اسٹڈی یا کسی سینئر کی مدد سے پڑھائی میں بہتری آ سکتی ہے۔ کاروبار میں آج کا دن تھوڑا احتیاط طلب ہے اور زہر کی ریٹروگریڈیشن کی وجہ سے بڑی سرمایہ کاری سے پرہیز کریں۔ چھوٹے بزنس مالکان کے لیے نئے کلائنٹ سے بات چیت میں محتاط رہنا بہتر ہوگا۔ چھوٹے پروجیکٹس پر توجہ دیں اور پیشہ ورانہ زندگی میں برج سرطان والوں کو آج تھوڑی محنت کرنی پڑ سکتی ہے۔ چاند کی توانائی آپ کی کریٹیو صلاحیتوں کو اجاگر کرے گی، لیکن سیٹرن کی موجودگی کی وجہ سے کسی حد تک تاخیر یا مشکلات ہو سکتی ہیں۔ سکون سے کام لیں اور پریشانیوں سے گھبرائیں نہیں۔ آج مالی
हालात स्टेबल रहेंगे। छोटी सरमाया कारी फ़ायदेमंद हो सकती है, लेकिन बड़ी खरीदारी या कारोबारी लेन देन से परहेज़ करें। माली मामलात में एहतियात ज़रूरी है ताकि कोई गैर मुतवक्के मसला ना आए। मैरिड लोगों के लिए आज का दिन जज्बाती तौर पर मुस्तहकम रहेगा। चाँद की पोजीशन की वजह से मोहब्बत भरे लम्हात आपकी ज़िंदगी को खूबसूरत बना सकते हैं। अपने साथी से बातचीत में खुला दिल रखें ताकि कोई गलतफ़हमी ना हो। आज के दिन की बेहतरी के लिए सूरत अल वाक़िया की तिलावत करें और सफ़ेद रंग के कपड़े पहनें जो चाँद की तवानाई को बढ़ाते हैं। इसके अलावा किसी मुस्तहिक को खाना खिलाना भी आपकी किस्मत में बेहतरी ला सकता है। कैंसरियंस, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें और मज़ीद अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट बुर्ज है बुर्ज असद यानी लियो। आज का दिन लियोज़ के लिए मुख्तलिफ पहलुओं में अहमियत रखता है। सितारों की पोजीशन और प्लैनेट्स की हरकत आपकी ज़िंदगी के हर शोबे पर असर डाल सकती है। आज सूरज, जो कि आपका रूलिंग प्लैनेट है, अकरब यानी स्कॉर्पियो में मौजूद है, जिसकी वजह से आपकी क्रिएटिव सलाहियतें उभर सकती हैं। मरकरी की हरकत आपकी कम्युनिकेशन को बेहतर बनाएगी, लेकिन सैटर्न की रेट्रोग्रेडेशन माजी के हालात से निपटने की ज़रूरत को उजागर करेगी। आपको इस बात की तरगीब दी जाएगी कि इन मुश्किलात से सीखें और आगे बढ़ें। आज के दिन आपके लिए नए मंसूबों की प्लानिंग के लिहाज से बेहतरीन हो सकता है। सूरज की तवानाई आपको नई सिमतें और अपॉर्चुनिटीज़ दिखाएगी, ख़ास तौर पर अगर आप अपने करियर में आगे बढ़ना चाहते हैं तो। आज सेहत के लिहाज से आपको मुतवाज़न रहना होगा। सूरज की पॉजिटिव एनर्जी आपको एनर्जेटिक रखेगी, लेकिन सैटर्न की मौजूदगी की वजह से आपको थकावट महसूस हो सकती है। अपने मामूलात में एक्सरसाइज और अच्छी नींद का ख्याल रखें। तालीमी शोबे में आए तलबा को मुश्किल मज़ामीन में मेहनत करनी होगी। मरकरी की पोजीशन आपको नए आइडियाज़ पर काम करने की तहरीक दे सकती है। अगर आप इम्तहानात की तैयारी कर रहे हैं तो अपनी तवज्जो को बरकरार रखना ज़रूरी होगा। कारोबारी अफराद के लिए आज का दिन दरमियाना साबित हो सकता है। सूरज की मौजूदगी आपको नए पार्टनरशिप्स की तरफ माइल कर सकती है, लेकिन सैटर्न की रेट्रोग्रेडेशन की वजह से कोई बड़ी सरमायाकारी करने से पहले अच्छी तरह सोचें। पेशेवराना ज़िंदगी में आज आपको अपनी मेहनत को मज़ीद तेज़ करना होगा। सूरज की मौजूदगी आपकी लीडरशिप सलाहियतों को उजागर करेगी और आपको टीम के सामने खुद को बेहतर अंदाज में पेश करने का मौका मिलेगा। छोटे मसाइल का सामना हो सकता है, लेकिन तहम्मुल और मुस्तकिल मिजाजी से आप इन पर काबू पा सकते हैं। माली हालात आज स्टेबल रहेंगे। सूरज की मदद से आप अपनी माली मनसूबाबंदी बेहतर करनी होगी, लेकिन बड़ी सरमायाकारी से गुरेज करें। गैर ज़रूरी खर्चों को कंट्रोल में रखें ताकि बजट मुतवाज़न रहे। आज के दिन की बेहतरी के लिए सूरत अल शम्स की तिलावत करें और सुनहरी या जर्द रंग की कोई चीज़ पहनें। इसके अलावा किसी करीबी अजीज़ की मदद करें ताकि पॉजिटिव एनर्जी आपकी तरफ आए और सितारे आपका साथ दें। लियोज़, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें और मज़ीद अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दें। बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट बुर्ज है बुर्ज सुंबला यानी वर्गो। आज मरकरी, जो कि आपका रूलिंग प्लैनेट है, स्कॉर्पियो में मौजूद है, जिसकी वजह से आपकी कम्युनिकेशन और तज्जियाती सलाहियतों में इजाफा होगा। सैटर्न की रेट्रोग्रेडेशन से माजी के मसाइल या रुकावटें दोबारा सामने आ सकती हैं, लेकिन आपकी सलाहियत उन्हें हल करने में मावन होगी। आज आपके जहन में मुस्तकबिल के हवाले से नए मंसूबे बन सकते हैं। अतारत की मजबूत पोजीशन की वजह से आपको प्लानिंग में फ़ायदा होगा। अगर आप अपनी पेशा वराना ज़िंदगी में कोई तब्दीली चाहते हैं तो आज इस पर गौर करें। सेहत के मामले में आज आपको अपनी मामूल की सरगर्मियों में तवाज़ुन लाने की ज़रूरत है। अतारत की तवानाई की वजह से ज़हनी दबाव बढ़ सकता है, इसलिए आराम को तरजीह दें और हल्की-फुल्की वर्जिश करें। तालीम के शोबे में आज स्टूडेंट्स को मुश्किल मज़ामीन पर मेहनत करनी होगी, लेकिन अतारत की मुस्बत तवानाई आपको आपकी तवज्जो को बेहतर बनाएगी। ग्रुप स्टडी या किसी टीचर से रहनुमाई लेना आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। कारोबारी अफराद के लिए आज का दिन मुनासिब है। अतारत की मौजूदगी नए आइडियाज़ पर अमल करने का हौसला अफजाई करेगी और जहल की रेट्रोग्रेडेशन की वजह से आपको सरमायाकारी यानी इन्वेस्टमेंट में मोहतात रहना होगा, लेकिन छोटे प्रोजेक्ट्स में कामयाबी के इम्कानात हैं। पेशा वराना ज़िंदगी में आज आपकी एफ़र्ट की ज़्यादा ज़रूरत होगी। अतारत की हरकत आपकी तख्लीकी सलाहियतों और मसाइल को हल करने की सलाहियत को बढ़ाएगी। अगर आज आप किसी प्रोजेक्ट पर काम करना है तो उस पर पूरी तवज्जो के साथ करें। माली हालात आज स्टेबल रहने की तवक्को है, लेकिन आपको गैर ज़रूरी अखराजात से बचने की तरगीब दी जाती है। अगरचे अतारत की मदद से आपको छोटी माली कामयाबियाँ मिल सकती हैं, बड़ी सरमायाकारी से गुरेज करें। मैरिड लोगों के लिए आज का दिन मामूल से बेहतर हो सकता है। अतारत की मुस्बत तवानाई आपको अपने पार्टनर के साथ बेहतर बातचीत का मौका देगी। रिश्ते में अफ़ाम व तफ़हीम बढ़ाने की कोशिश करें। आज के दिन की बेहतरी के लिए सूरत अल यासीन की तिलावत करें और हरे रंग या सफ़ेद रंग का लिबास पहनें। अपने दिन की शुरुआत मुस्बत सोच के साथ करें और किसी ज़रूरतमंद की मदद करें ताकि आपकी किस्मत में बेहतरी आए।
ورگوز اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں اور مزید اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ نیکسٹ برج ہے برج میزان یعنی لبرا۔ لبرا آج آپ کا رولنگ پلانٹ وینس جو کہ اسکارپیو میں موجود ہے، جو آپ کے ذاتی تعلقات اور مالی حالات میں شدت پیدا کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جوپیٹر کی مثبت توانائی آپ کو مستقبل کے منصوبوں کو مضبوط کرے گی۔ سیٹرن کی ریٹروگریڈیشن ابھی بھی جاری ہے، جس سے ماضی کے حالات دوبارہ سامنے آ سکتے ہیں، لیکن آپ کی قوت ارادی انہیں قابو کرنے میں مدد دے گی۔ آج آپ اپنے فیوچر پلانز پر گہری نظر ڈال سکتے ہیں۔ آج آپ کی انرجی آپ کو اہم فیصلے کرنے میں مدد دے گی، خاص طور پر وہ پروجیکٹس جن کا تعلق کیریئر یا ایجوکیشن سے ہو۔ کسی نئے پروجیکٹ یا منصوبے کو شروع کرنے کے لیے آج کا دن سازگار ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے آج آپ کو اپنی فزیکل ایکٹیویٹی میں اضافہ کرنے کی ضرورت ہے اور ایکسرسائز اور صحت مند غذا کو ترجیح دیں تاکہ آپ کی توانائی متوازن رہے۔ ذہنی دباؤ سے بچنے کے لیے تھوڑی دیر مراقبہ یا یوگا فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ تعلیمی میدان میں آج اسٹوڈنٹس کو کچھ رکاوٹیں محسوس ہو سکتی ہیں، خاص طور پر مشکل مضامین میں محنت اور توجہ سے پڑھائی کریں۔ کسی قابل استاد یا مینٹور سے مدد لینا بہتر رہے گا۔ کاروباری افراد کے لیے آج کا دن میں مثبت مواقع موجود ہیں۔ زہروں کی توانائی آپ کی تخلیقی آئیڈیاز دے گی آپ کو، اور مشتری آپ کی سرمایہ کاری میں مثبت نتائج دے گا۔ البتہ بڑی سرمایہ کاری کرتے وقت محتاط رہیں اور ماہرین کی رائے لیں۔ ملازمت پیشہ افراد کے لیے آج کا دن کامیابی کا باعث بن سکتا ہے۔ آپ کے باس یا سینئرز آپ کی ایفرٹس کو سراہ سکتے ہیں۔ اگر آپ نوکری تبدیل کرنے کا سوچ رہے ہیں تو آج کا دن مواقع پر غور کریں۔ مالی حالات آج اسٹیبل رہنے کا امکان ہے۔ زہروں کی موجودگی غیر ضروری اخراجات کو محدود کرنے میں مدد دے سکتی ہے۔ کسی بھی بڑے مالی فیصلے سے پہلے اچھی طرح سوچیں۔ شادی شدہ لوگوں کے لیے آج کا دن معمول سے بہتر رہ سکتا ہے۔ شریک حیات کے ساتھ مثبت بات چیت کا موقع ملے گا۔ اگر آپ نے حال ہی میں کسی مسئلے کا سامنا کیا ہے تو اسے حل کرنے کی کوشش کریں۔ آج کے دن کی کامیابی کے لیے سورۃ الفلق کی تلاوت کریں اور نیلا یا سبز رنگ کا لباس پہنیں۔ اور کسی ضرورت مند کی مدد کریں تاکہ مثبت توانائی آپ کی زندگی میں داخل ہو۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز ہمارے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں اور مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز کے لیے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ نیکسٹ برج ہے برج عقرب یعنی اسکارپیو۔ آج کا دن آپ کے لیے اسٹرونومیکلی طور پر بہت اہم ہے، کیونکہ سیاروں کی پوزیشن آپ کی زندگی میں مختلف قسم کی تبدیلیاں لے کر آئے گی۔ مارس جو کہ آپ کا رولنگ پلانٹ ہے، اس وقت ایک طاقتور پوزیشن میں ہے، جس سے آپ میں اضافی انرجی اور حوصلہ آئے گا، لیکن سیٹرن کی ریٹروگریڈیشن آپ کو ماضی کے مسائل کی طرف واپس لا سکتی ہے جنہیں آپ نے حل کرنے میں وقت گزارا تھا۔ آج آپ کو اپنے فیوچر پلانز پر دوبارہ غور کرنے کا موقع ملے گا۔ آپ کی سوچ اور نئے آئیڈیاز آپ کو کامیابی کے قریب لے کر آئیں گے۔ آپ کی محنت کا پھل آنے والے چند دنوں میں ملے گا، خاص طور پر وہ افراد جو نئے پروجیکٹس یا کاروباری منصوبوں پر کام کر رہے ہیں۔ آج صحت کے حوالے سے آپ کو اپنے جسم اور دماغ دونوں کا خیال رکھنا ہوگا۔ مریخ کی طاقتور پوزیشن آپ کو زیادہ توانائی دے سکتی ہے، مگر ساتھ ہی زیادہ کام کرنے سے تھکاوٹ بھی ہو سکتی ہے، اس لیے ایکسرسائز کریں اور مناسب نیند کو یقینی بنائیں تاکہ آپ کو توانائی برقرار رہے۔ تعلیمی میدان میں آج آپ کو اپنے کام کو منظم کرنے کی ضرورت ہے، خاص طور پر اگر آپ کسی مشکل مضمون میں کام کرنے کا سوچ رہے ہیں تو توجہ مرکوز کریں۔ آپ کی محنت آج کے نتائج دے گی۔ طلباء کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ وہ سخت محنت کریں اور جو بھی نئے علم حاصل کریں اس میں مکمل ایمانداری دکھائیں۔ کاروبار کے حوالے سے آج کا دن بہتر ہو سکتا ہے۔ سیاروں کی پوزیشن آپ کو نئے اپرچونٹیز فراہم کرے گی اور آپ کے بزنس میں بہتری کی توقع ہے۔ البتہ کسی بڑی سرمایہ کاری میں احتیاط ضروری ہے۔ ابھی آپ کو چھوٹے محفوظ قدم اٹھانے چاہیے تاکہ مالی استحکام برقرار رہے۔ پیشہ ورانہ زندگی میں آپ کی محنت آج آپ کے سامنے بہترین نتائج لا سکتی ہے۔ آج آپ کے لیے ترقی کے دروازے کھل سکتے ہیں، خاص طور پر وہ لوگ جو اپنی نوکری میں ترقی کے منتظر ہیں۔ آپ کے ادارے میں آپ کی صلاحیتوں کی قدر کی جائے گی اور آپ کو کسی اہم منصوبے پر کام کرنے کا موقع مل سکتا ہے۔ مالی لحاظ سے آج کا دن آپ کے لیے اسٹیبل دن ہوگا۔ وینس کی پوزیشن آپ کی مالی حالت میں بہتری لا سکتی ہے۔ اگر آپ کسی بڑی سرمایہ کاری کا سوچ رہے ہیں تو آج آپ کے لیے صحیح وقت ہو سکتا ہے، لیکن آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ آپ کسی ایکسپرٹ سے رائے لیں۔ آج کے دن میں کامیابی کے لیے آپ کو سورہ یاسین کی تلاوت کرنی چاہیے اور ہر دن صبح سویرے 11 منٹ کی میڈیٹیشن کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ سرخ رنگ ریڈ کلر کا لباس پہننا اور آپ اپنے کام میں ایمانداری اختیار کرنا آپ کی زندگی میں سکون لائے گا۔ نیکسٹ برج ہے برج قوس یعنی سیجوٹیریس۔ آج پلینٹس کی پوزیشن میں کئی ٹرانسفارمیشنز آئیں گی۔ پلینٹس جیسے کہ سیٹرن اور مارس آپ کی زندگی میں ایک نئی توانائی لے کر آئیں گے۔ مارس کی موجودگی آپ کو ایک نئی انرجی دے سکتی ہے جس سے آپ کو
آپ کے نئے پروجیکٹس اور گولز کی طرف زیادہ توجہ مرکوز کرنی پڑے گی، اور ذہن کی ریٹروگریڈیشن آپ کو ماضی کی مشکلات کی طرف واپس لے جا سکتی ہے۔ آپ کو اپنے ماضی کے فیصلوں، ڈیسیژنس پر نظر ثانی کرنے کا وقت ملے گا۔ آج آپ کے لیے اچھا وقت ہے تاکہ آپ اپنے مستقبل کے منصوبوں یعنی فیوچر پلانز پر غور کریں۔ آپ کی محنت کا پھل آپ کو آنے والے چند دنوں میں مل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ نئے آئیڈیاز اور پاسبلٹیز آپ کو نئے راستے پر لے جا سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے پلانز میں نئے لوگوں کو شامل کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت بہت اچھا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج آپ کو اپنی فزیکل ہیلتھ پر زیادہ دھیان دینے کی ضرورت ہے، اور آپ کی انرجی کو بیلنس رکھنا بہت ضروری ہوگا تاکہ آپ اپنی روزمرہ کی ایکٹیویٹیز کو بہتر طریقے سے انجام دے سکیں۔ کچھ افراد کو سر درد یا جسمانی تھکاوٹ کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے آرام کرنا زیادہ ضروری ہے۔ ایکسرسائز اور پانی کا زیادہ استعمال آپ کی صحت کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ تعلیمی میدان میں آپ کے لیے آج کا دن پازیٹیو ثابت ہو سکتا ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو کسی مشکل مضمون پر کام کر رہے ہیں، انہیں اس میں کامیابی بھی حاصل ہو سکتی ہے۔ آپ کے دماغ میں نئی سوچیں آئیں گی اور آپ کی محنت آپ کو اچھے نتائج دے گی۔ یہ وقت آپ کی تعلیمی ترقی کے لیے بہت سازگار ہے۔ بزنس کے حوالے سے آج آپ کے لیے نیو اپرچونٹیز آ سکتے ہیں۔ آپ کے بزنس کے حوالے سے آپ کو کچھ پازیٹیو ریزلٹس ملنے کی توقع ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو نئے منصوبوں پر کام کر رہے ہیں۔ البتہ آپ کو انویسٹمنٹ کرتے وقت کچھ احتیاط ضرور کرنا ہوگی۔ نئے مواقع آپ کو مالی فائدہ دے سکتے ہیں، لیکن ان میں کچھ رسک بھی ہو سکتا ہے۔ کیریئر کے میدان میں آج آپ کو اپنے کام میں آگے بڑھنے کے لیے اچھی توانائی ملے گی۔ اگر آپ نے کچھ وقت میں محنت کی ہے تو آج آپ کے لیے کچھ اچھی نیوز آ سکتی ہیں۔ آپ کی سکلز اور ہارڈ ورک کا صحیح وقت پر جواب ملے گا، اور آپ کو کسی نیو پروجیکٹ یا رسپانسبلٹیز مل سکتی ہیں۔ مالی حالات میں تھوڑی احتیاط کی ضرورت ہوگی۔ کچھ افراد کو اچانک ایکسپینسز کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے آپ کو اپنے مالی معاملات کو مینیج کرنے کی ضرورت ہے۔ سرمایہ کاری کے فیصلے ابھی تھوڑے ٹھنڈے دماغ سے کرنا بہتر ہے۔ اس کے باوجود آپ کی فائنینشیل کنڈیشن سٹیبل رہنے کی توقع ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے آج کا دن خوشگوار ہو سکتا ہے۔ آپ اور آپ کے پارٹنر کے درمیان ریلیشن شپس میں محبت اور ہم آہنگی بڑھے گی، اور آپ کو ایک دوسرے کی سپورٹ ملے گی۔ غیر شادی شدہ افراد کے لیے یہ وقت خوشگوار ہو سکتا ہے۔ آپ کو کسی نئے رومانٹک ریلیشن شپ کا آغاز ہو سکتا ہے، اور یہ تعلق آپ کے لیے خوشی اور سکون کا باعث بنے گا۔ آپ کو کسی خاص شخص سے ملنے کا موقع مل سکتا ہے، اور آپ کی زندگی میں نئے ایموشنز آ سکتے ہیں۔ ریمیڈی کے طور پر آج آپ کو سورہ یاسین کی تلاوت کرنی چاہیے تاکہ آپ کی زندگی میں سکون اور بلیسنگز آئیں۔ اس کے علاوہ آپ کو سونے سے پہلے ایک گلاس پانی میں نمک ڈال کر پی لینا چاہیے۔ یہ آپ کے جسم سے منفی یعنی نیگیٹو انرجی کو دور کرے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا ہرگز نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز ملتے رہیں۔ بہت شکریہ۔